وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان 28 نومبر کو کرتارپور سرحد کھولنے کا افتتاح کریں گے۔ اس پرمسرت موقع پر پاکستان میں مقیم سکھ برادری کو بھی مدعو کیا گیا ہے۔ مائکرو بلاگنگ ویب سائٹ ٹویٹر پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ بھارت کو بابا گرو نانک کے 550 جنم دن پر کرتارپور کھولنے کا مطلع کر چکے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان 28 نومبر کو کرتارپور سرحد کھولنے کا افتتاح کریں گے۔ واضح ہے کہ بھارت کے دفتر خارجہ نے نئی دہلی میں پاکستانی ہائی کمیشن کو خط لکھ کر کرتارپور کوریڈور کھولنے پر شکریہ ادا کیا۔ سفارتی ذرائع کے مطابق بھارت کا کہنا تھا کہ کرتارپور سے متعلق پاکستان کا موقف خوش آئند ہے، جس کے بعد وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا تھا کہ کرتارپور بارڈر کھلنا دونوں ممالک کی امن پسند لابی کی فتح ہے۔ اس سے قبل رواں سال اگست میں بھارت کے سابق کرکٹر نوجوت سنگھ سدھو نے عمران خان کی حلف برداری میں شرکت کی اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے بھی مختصر ملاقات کی۔ ملاقات میں آرمی چیف نے نوجوت سنگھ سدھو سے گرم جوشی سے مصافحہ کیا، خیریت دریافت کی اور انہیں کرتارپور کوریڈور کھولنے کی خبر سنائی، جس پر نوجوت سنگھ سدھو بہت خوش ہوئے تھے۔